السلام علیکم ابصری ما دا وخت کې د خیر سره مونږ په دوبی په سبزی مارکیټ کې د خیر سره سبال اختر دی او ډیر زیات رشته ماشاءالله ماشاءالله ډیر رشته ان شاء الله مو ممزانه د کور دا اختر لپاره فروټ سبزی دا برالو د خیر سره ان شاء الله او دا تاسو کته شي رشته ډیر زیات ډیر زیات رشته دا د دوبی منډای دا سبزی او د فروټو ډیر زیات غنه دا ماشاءالله ماشاءالله سار لا تر دی او سو فروټ نوټ برالو دا خیر سره ان شاء الله نن ډیر زیات راشته نو ان شاء الله فروټ برالو دا خیر سره او راځه سایرا والا بینډایرا والا نور سوی دا وره جی ماشاءالله ډیر زیات راشته هنن سباله اختر دې خیر سره ورش ډیر زیات دی دا وره جی دا وره مالٹا کتنے کا کارٹن ہے دیکھو ادھر اچھا والا مالٹا ہے اچھا والا کتنے کا ہے یہ 35 کا ہے میٹھا گارنٹی ہے اور کیا مانگتا ہے دیکھو انگور چاہیے انگور مالٹا آم چاہیے آم بھی دیکھو انگور چاہیے اور ساتھ میں دوسرا بھی اچھا اچھا چیز چاہیے لینا سب ہے سودا کو بنا سودا ایک نمبر یہ کدھر کا ہے یہ مصر کا جوس والا تو نہیں ہے نا جوس والا نہیں ہے میٹھے والا کتنے کا ہے 35 کا ہے 35 کا ہے یہ دیکھو انگور دیکھو یہ کتنے کا ہے یہ 40 کا ہے 40 کا بہت مہنگا لگا اچھا اور کیا مانگتے ہیں کیلا کتنے کا کیلا ہاں درجن چاہیے یا پیٹی چاہیے پیٹی کتنے کا ملے گا پیٹی ملے گا 50 پاس کا اور درجن درجن کتنے کا یہ چاہیے یہ پورا 15 کا یہ دے دیں نور سودا کو منا ہم کون سا چاہیے انڈیا کا چاہیے یمن کا چاہیے میٹھا والا میٹھا والا یہ کتنا ایک پیٹی میں دو پیٹی کتنے کا ایک پیٹی یہ 35 کا ہے یار تمہارے ساتھ بہت سودا مہنگا ہے نا یہ اچھا میٹھا والا ہے آپ یہ دیکھو نا ایگ بھی خراب نہیں ہے چیک کر لے سکتا ہے یہ دیکھو ایگ بھی خراب نہیں ہے یہ دیکھو کتنے کا ہے یہ 30 رکھے گا 30 25 کرو 25 دو اٹھا ہے یہ 40 کا ہاں آپ کو دیکھو آپ سامان دے والا ہے اس کے اور کیا مانگتے ہیں سیب سیب دے دو سیب سیب یہ دیکھو ادھر آؤ آپ ادھر آؤ ادھر یہ دوسرا شاپ ہے یہ چاہیے سیب پیرانی کا نہیں یہ چاہیے نہیں یہ والا چاہیے یہ والا چاہیے چھوٹا سیب بولیے
ايما انا غلاوي انا ما خستدي